اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله الحمد لله رب والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى صحابه وأزواجه وعلماء ملته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في فضل الصدقة الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه فضلا والله واسع عليم. آمنت بالله صدق الله العظيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شأن حبيبه عليه الصلاة والتسليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود و سلام کا نام الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا
حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حمد و صلات کے بعد سامعین محترم بزرگوں دوستوں اور بھائیوں ہمارے آج کے جمعۃ المبارک کے خطبے کا جو موضوع ہے صدقہ کی فضیلت اور اس سلسلہ میں آج ہماری پہلی قسط ہوگی اللہ کریم نے قرآن مجید فرقان حمید میں اس بات کی طرف رہنمائی فرمائی ہے کہ جو شخص صدقہ نہیں کرتا اس کے ذہن میں کیا وسوسہ ہوتا ہے وہ کیوں نہیں کرتا اللہ کی راہ میں جو مال خرچ نہیں کرتا اس کا سبب اور اس کی وجہ کیا ہے اس مناسبت سے ہم نے آیہ کریمہ کو تلاوت کیا تھا جو مجھے سمجھ آئی ہے جب آپ سن لیں امید ہے آپ کو بھی یہی سمجھ آئے گی اور اگر کوئی خطا ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے لیکن بظاہر انشاءاللہ یہی ہے جو میں نے آپ کو اپیل کی ہے اللہ کریم فرماتا ہے الشیطان یہ جو شیطان ہے یعیدکم یہ تمہیں ڈراتا ہے الشیطان یعیدکم شیطان تمہیں ڈراتا ہے تمہارے دل میں یہ وسوسہ پیدا کرتا ہے کس اعتبار سے الفقرہ کہ اگر تم نے اللہ کی راہ میں مال خرچ کیا نا تو الفقرہ فوراً شیطان آ جاتا ہے کہتا تو محتاج ہو جائے گا تو غریب ہو جائے گا جتنے پیسے تو اللہ کی راہ میں نکالے گا وہ تیرے پیسوں سے کم ہو گئے وہ تیرے پیسوں سے اللہ کریم نے قرآن مجید فرقان حمید میں اس کو ذکر فرمایا ہے کہ جو لوگ بخل سے کام کرتے ہیں اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ وہ لوگ کیوں نہیں خرچ کرتے وجہ بیان کی جا رہی ہے کہ الشیطان یعیدکم الفقرہ شیطان اس کے دل میں یہ نظریہ بنائے ہوئے ہوتا ہے فاسد اور باطل کہ تو نے مال خرچا تو کیا ہو جائے گا غریب ہو جائے گا حالانکہ ایسی کوئی بات ہے نہیں ہے ہم انشاءاللہ اس کی وضاحت کریں گے کہ کہاں کہاں تک جو آپ کا مال پہنچ رہا ہے یہ اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا ہے ہمارے لوگ سمجھتے ہیں شاید جو ہم مسجد یا مدرسہ کو دیتے ہیں بس وہی اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا ہے ایسی بات نہیں ہے ایسی بات اور آپ کو مزاج کا پتہ ہی ہے کہ بھلے ادارے کے فائدے کے لیے ہم نے یہ موضوع شروع کیا لیکن جو حق ہے وہ اسی طرح ہی چلتا ہے اس کا یہ مطلب ہرگز نہ کوئی لے کہ جو مدرسے کو اور پھر وہ بھی ہمارے مدرسے کو پیسے نہیں دے گا
تو آیت اس کے لیے، ایسی بات نہیں ہے، ایسی بات مطلقاً اللہ کی راہ میں جو لوگ نہیں خرچ سکتے اور بخل سے کام لیتے ہیں ان تمام کو یہ آیت شامل ہے، ان تمام کو یہ آیت۔ میں وضاحت تو نہیں کر سکتا، البتہ نتیجتاً ایک جملہ بول دوں، حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ جو بندہ حلال رزق، کیا حلال رزق کما کر شریعت کے اصولوں کے مطابق روزی، فرمایا کہ ایک لقمہ بھی اگر وہ اپنی بیوی کے منہ میں ڈالتا ہے، اپنی والدہ کے لیے کما کے لاتا ہے، اپنے بچوں کے لیے کما کے، پھر اس سے حلال طریقے سے کما کے حلال طریقے سے کھلا پلا دیتا ہے، جہاں تک اسلام کی اجازت ہے، والدین ہیں، بیوی ہے، بچے ہیں، چھوٹے بہن بھائی ہیں، یا کائنات کا کوئی مسلمان ہے، جو اس کو ایک لقمہ بھی اپنے حلال سے کھلا دیتا ہے، ہماری شریعت اتنی برکت والی ہے کہ وہ بھی رب کی بارگاہ میں صدقہ کرنے کا اجر ثواب پاتا ہے۔ یعنی اس کو دیکھے، میں بار بار آپ کو اتنی ایکو ہے، لوگوں کو سمجھ کے آ رہی ہوں، کو بات سمجھ آئی ہے آپ کو؟ یہ ان تمام شعبوں کو شامل ہے۔ الشیطان یعدکم الفقر، حتیٰ کہ جو مسلمان زکوٰۃ دینے میں غفلت کے شکار ہیں، یہ ان کو بھی شامل ہے کہ وہ کیوں نہیں زکوٰۃ دیتے جبکہ اللہ نے ان پہ فرض کیا ہے، تو اللہ فرما رہا ہے مین وجہ یہ ہے کہ شیطان ان کو ڈراتا ہے، لاکھ کے پیچھے 2500 دے دیا تو پیچھے تو کم رہ گئے، زکوٰۃ کی شرح یہی ہے نا، 2.5% دی جاتی ہے، لاکھ کے پیچھے 2500 بنے گی، اب لاکھ کے پیچھے 2500 تو نکالے گا تو تیرے پاس لاکھ کا عدد پورا نہیں رہتا۔ اس نادان کو اس بات کا علم ہی نہیں ہے کہ ادھر تو لاکھ نہیں، 50 لاکھ بھی ایسے پڑے ہوں، کتنے؟ جن سے اللہ کی شریعت کا مالی حق ادا نہ کیا گیا ہو، اتنی برکت تجھے وہ 50 لاکھ نہیں دے سکتا جتنی کہ فقط 50,000 شرط یہ ہے کہ اس سے شریعت کے مالی حقوق پورے کیے جائیں، جتنا رب اس میں برکت اور فیض ادا کروا دیتا ہے۔ یہ تو اس کی اپنی کم زلفی ہے، اسلام سے دوری ہے، اور یہ مکمل قرآن و سنت کا ہی اصول ہے۔ یہ جو اصول میں نے دیا، یہ قرآن و حدیث کا اصول ہے، یہ خام خام کسی کو برنگختہ کرنے کے لیے جملہ نہیں بولا گیا۔ جو بندہ اپنے مال میں شریعت کے مالی حقوق پورے نہیں کرتا، اس کو اسلام بخیل کہتا ہے، اس کو اسلام، مال کی دنیا میں وہ بخل کرنے والا ہے۔ جو عالم ہے، شریعت کو جانتا ہے، فقہ اسلامی کا، حلال و حرام کا، قرآن و سنت کے علوم کا ماہر ہے، اور وہ لوگوں تک حق بات نہیں پہنچاتا، لوگوں کو پھر وہ جو سیکھا ہے وہ آگے سکھاتا، وہ عالم اپنے علم میں بخل کرنے کی وجہ سے بخیل کہلاتا ہے۔ ہر شعبے کی طرف نسبت کرتے ہوئے بخل اور بخیل کی علیحدہ علیحدہ تفسیر ہو جاتی ہے، جیسے قرآن نے اس کو بڑی وضاحت کے ساتھ ذکر فرما دیا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کی طرف نسبت کرتے ہوئے، وما ہوا علی الغیب بدنین۔ محبوب، آپ غیب کے خزانے تقسیم کرنے میں بخل سے کام ہی نہیں لیتے، کیا مطلب ہے؟ اپنے پاس جو غیب ہے اپنے تک نہیں رکھتے، جو اصولوں پہ اتر آتا ہے آپ تو ان کو بھی غیب کے خزانے عطا کر دیتے ہیں۔ وما ہوا علی الغیب، وما ہوا علی الغیب بدنین، یہ قرآن ہے۔ اصل میں بخل اور بخیل وہ شخص ہوتا ہے کسی بھی شعبے کی طرف نسبت کرے کہ اس کے پاس اس کے متعلقہ دولت موجود ہو اور وہ آگے خرچ نہ کرے، اور وہ آگے، اب فرمایا محبوب آپ کے پاس غیب کے خزانے تو ہیں ہی ہیں، لیکن آپ غیب میں بخیل نہیں ہیں، آپ بخل سے کام نہیں لیتے،
بلکہ شریعت کے اصولوں پہ جو آپ کی امت کا فرد اتر آتا ہے مراد اولیاء ہے، مراد اولیاء ہے، آپ تو ان کو بھی غیب کے خزانے عطا فرما دیتے ہیں۔ لوگ تو سرکار تک محدود رہ گئے، قرآن تو سرکار کے غلاموں تک دستک دے رہا ہے۔ فرمایا میرا محبوب تو غیب کا علم بانٹنے میں بخل سے کام ہی نہیں کرتا، میرا محبوب بڑا سخی ہے، میرا محبوب بڑا سخی ہے۔ میں محبوب کی زوجہ محترمہ پہ ایک روایت آج آپ کو سناؤں گا، تو جن کے گھر والوں کی سخاوت کا یہ عالم ہے، جو ان کی نسبت میں ہے، جو ان کے شاگرد ہیں، تو جن کو پڑھانے والا خود رب العالمین ہے، اس رحمت اللہ العالمین کی سخاوت کا کیا کہنا۔ من حیث الکل، ہر شعبہ میں، ہر حیثیت سے سرکار کے اندر سخاوت کا وہ ملکہ رب نے رکھا ہے کہ عقل حیران و دنگ ہے کہ مصطفیٰ کریم اتنے بڑے سخی ہیں، مصطفیٰ کریم اتنے بڑے سخی ہیں۔ تو فرمائیں یہ جو لوگ زکات میں ڈاکہ ڈالتے ہیں، زکات نہیں دیتے، اور ارد گرد لوگ مستحق ہیں، حقدار ہیں، اور یہ ظالم اپنے پیسوں پر سانپ بن کے بیٹھا ہے، یہ ان پیسوں کو غربا کی اور جہاں جہاں اسلام میں ضرورت ہے، حالانکہ اس سے وافر موجود پڑے ہیں، لیکن یہ وہاں خرچ نہیں کرتا۔ تو فرمایا اس کی وجہ یہ ہے، الشیطان یعدکم الفقر، اس کو شیطان ڈرا رہا ہوتا ہے دل ہی دل میں، اوہ تو نے اللہ کی راہ میں پیسہ خرچ کیا تو غریب ہو جائے گا۔ میرے آقا فرماتے ہیں، اور یہ گارنٹیڈ شدہ بات ہے، یہ جملہ میں جو بول رہا ہوں نہ آج تک کسی نے دیکھا نہ قیامت تک کوئی دیکھ سکتا ہے، کہ بندہ اللہ کی رضا کی خاطر اللہ کی راہ میں خرچ کرے اور غریب ہو جائے، یہ 1400 سال کی اسلام کی تاریخ خاموش ہے۔ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرے اور غریب ہو جائے، قرآن کا اصول ہی دیکھ لیں اسی جملے پہ، فرمایا یہ تو تمہیں شیطان ڈراتا ہے کہ مال نہ خرچ کرنا، ورنہ کیا ہو جاؤ گے، غریب ہو جاؤ گے۔ مال خرچ کرنے سے جبکہ رضا کس کی ہو، یہ نہ ہو کہ لوگ دیکھیں، پھر تو مال ضائع کرنے والی بات، پھر تو مال کو ضائع کرنے والی بات۔ آپ کہیں گے جی پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجتماعی طور پہ آپ چندہ کیوں فرمایا کرتے تھے، جملہ بولا نا کہ لوگ نہ دیکھیں، جب آپ نے مجمع میں اعلان فرمایا کہ اسلام کو آج ضرورت ہے اپنا مال خرچ کرو، تو ایک صحابی اٹھ کے آ رہے ہیں، دوسرے اٹھ کے آ رہے ہیں، تیسرے اعلان کر رہے ہیں، چوتھے اعلان، تو لوگ تو دیکھ رہے ہیں، لوگ تو قبلہ مراد جملے سے یہ نہیں، آپ کے دل کی نیت مراد، کہ دل کس لیے دے رہا ہے، ایک لاکھ فرد دیکھنے والا ہو اور دل میں یہ ہو کہ یار میں تو اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے دے رہا ہوں، کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ بھی، بلکہ بسا اوقات ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں جہاں بندے کو ظاہر کر کے دینے پڑتے ہیں کہ اس کی وجہ سے بہت سارے لوگ اس کو دیکھ کے دینے والے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس لیے تو اسلام نے ایک اصول بنایا کہ جہاں کسی جگہ اسلام کے لیے مال اکٹھا کرنے کا کہا گیا، اور ان میں سے جو سب سے پہلے بندہ اعلان کرتا ہے، اللہ کریم اس محفل میں جتنے لوگ بھی اسلام کی ہیلپ کرتے ہیں ان سب کے برابر اس پہلے شخص کو اللہ ثواب عطا فرما دیتا ہے، اس کی وجہ کہ وہ دوسروں کا سبب بن رہا ہوتا ہے، وہ دوسروں کا، باقی دکھلاوے سے مراد بندے کی نیت ہے، بندے کی کیا ہے، نیت ہے۔ بلکہ ہمارے فقہا نے تو یہاں تک لکھا کہ اگر آپ لوگوں کے سامنے دیتے ہیں اور آپ کا ذہن کیا ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، اور دیتے اس نیت سے ہیں لوگوں کے سامنے کہ میری وجہ سے کسی اور کو بھی شاید اللہ توفیق دے دے، تو فرمایا اب چھپا کے دینے سے یوں زہر کر کے دینا افضل ہو جاتا ہے، کہ اس کی وجہ سے کوئی اور اسلام کی کیا کر دے گا، ہیلپ کر دے گا۔ تو فرمایا جو اللہ کی راہ میں صدقہ نہیں کرتے، اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، ان کو کون ڈرا رہا ہوتا ہے، یہ جو اپنے گھر والوں کو تنگ کرتے ہیں، ذلیل کرتے ہیں، حالانکہ معیشت کی دنیا میں صحیح سلامت ہے، کبھی کھانے کی دنیا میں گھر والوں کو ذلیل کر رکھا ہے، کبھی دودھ کے معاملے میں بچوں کو ذلیل کرتے ہیں، الحاظ القیاس یہ بھی بخیل ہیں، ان کو بھی یہی آیت شامل ہے، کیونکہ میں نے پہلے آپ کو شریعت کا مسئلہ عرض کیا
کہ گھر والوں پہ بھی جو آپ خرچ کرتے ہیں وہ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ثواب پاتے ہیں. یہ میرے آقا کی حدیث مبارکہ ہے, میرے آقا کریم کی حدیث مبارکہ ہے. جو آپ اپنے اہل و عیال کے لیے, شرط یہ ہے کہ حلال طریقے سے کما کے لاتے ہیں اور ان پہ اوپر آپ بوجھ بھی بنے ہوئے نہیں ہیں. 24 گھنٹے ان کو جناب ذلیل کر رکھا ہے, دن رات تمہارے لیے کما رہے دن رات. یہ تو کون سا احسان کر رہے ہیں آپ اگر کما رہے ہیں. ایک بندہ کہے جی میں 5 نمازیں فرض پڑھتا ہوں, سوال ہے آپ سے, اور بڑا جناب سر پہ پہاڑ اٹھائے ہوئے پھر رہا ہے, 5 فرض نمازیں میں روزانہ پڑھ دوں. تو کون سا پہاڑ تو نے اٹھا لیا, کون سا کو کسی پہ تو نے احسان کر لیا. مسلمان پہ ہی 5 فرض ہیں نا, ان کے بغیر گزارا ہی نہیں ہے مسلمانوں کا. اور تو کچھ کرنا چاہتا ہے تو فرض کے علاوہ کر کے دکھا, پھر اپنے آپ کو کہے کہ ہاں اللہ کا کرم ادھر بھی ہے. جو فرض ہے ان کے بغیر تو مسلمان کا گزارا ہی. تو بیوی بچوں کو کوسنا, تمہارے لیے یوں کرتے, تمہارے لیے یہ کیا, تم نے کیوں کیا, ان پہ کیا احسان ہے. جب تم نے نکاح کیا تھا تو رب نے اسی وقت ہی نان و نفقہ فرض کر دیا تھا. فرض کو اپنا رہے ہیں آپ رب کی بات ماننے کے لیے یا بیوی بچوں کو ذلیل کرنے کے لیے, بولو تو صحیح نا. ہمارے اکثریت کی حالت یہ بھی ہے, تو ان کو کیا ثواب ملے گا جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرے, الٹا اس پہ جناب تنگ کرے ذلیل کرے ان کو. وہ تو گناہ گار ہے, وہ تو مجرم ہے. میرے اوپر جو میری بیوی بچے ہیں رب نے جب میں نے نکاح کیا تھا ان کا نان و نفقہ شریعت کے دستور کے مطابق میرے اوپر فرض کر دیا تھا. اگر کوئی بیوی بچوں کو کھلانے میں تنگی محسوس کرتا ہے شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے, تو اس کو چاہیے وہ نکاح ہی نہ کرے. اتنا بڑا جو بخیل ہے وہ نکاح ہی نہ کرے, کیونکہ اللہ کی طرف سے پھر فرض ہو جائے گا. جیسے ہی ہم نکاح کریں گے کسی مسلمان خاتون سے, اس کا اور آنے والے بچوں کا, جب تک وہ نابالغ ہے بالخصوص, ہمارے اوپر نان و نفقہ کیا ہو جاتا ہے. تو بندہ ان کو کوستا رہے, یہ کوئی اچھی بات ہے بھائی؟ آپ نے اللہ کا حکم ہی پورا کیا ہے. اگر آپ اللہ کا حکم مان کے پورا کریں گے تو ثواب بھی پھر ملے گا, ثواب بھی پھر ملے گا. اللہ فرماتا ہے وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَاءِ, اور شیطان تو تمہیں بے حیائی کے کاموں کا ہی حکم دیتا ہے, گندے غلیظ نافرمانیوں والے کاموں پہ تم سے پانی کی طرح پیسہ بہواتا ہے, ادھر لگا ادھر لگا ادھر. اور جب اللہ کی راہ میں دینے کی باری آتی ہے تو پھر کہتے غریب ہو جاؤ گے. آپ معاشرے کو دیکھیں, جو قرآن کہہ رہے یہی ہے کہ نہیں ہے, شیطانی کاموں پہ کس طرح لوگ پانی کی طرح بہاتے ہیں پیسے کو, ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ اور جب رب کی بارگاہ میں دینے کی باری ہے تو 10 روپے نکالتے ہو بھی کہاں پر ہوتا ہے, اور احسان الگ لگایا ہوتا ہے مسجد والوں پہ. مسجد والوں نے کھانے ہوتے ہیں نا, ان پہ احسان ہے انتظامیہ پہ, یا امام صاحب پہ احسان ہے, انہوں نے اپنی ذات پہ استعمال کرنے ہوتے ہیں نا. اور دین اسلام پہ لگ رہے ہیں, دین اسلام پہ, اس میں انتظامیہ پہ کسی کا کوئی احسان ہو سکتا ہے؟ بلکہ میں سمجھتا ہوں شریعت کی روشنی میں انتظامیہ کسی بھی ادارے کو بشرط کے شریعت کے مطابق چلا رہی ہو, ان کا اس ادارے سے تمام تعلق رکھنے والوں پر احسان ہوتا ہے. اگر کوئی سمجھنا چاہے تو امام پر آپ کا احسان نہیں ہوتا, مدرس پر آپ کا احسان نہیں ہوتا, بلکہ اس کا عظیم احسان ہے کہ وہ دن رات شب و روز محنت کر کے تمہارے علاقے میں رسول اللہ کے دین کے فیض کو عام کر رہا ہے. یہ اس کا احسان ہوتا ہے تمہارے اوپر, نہ کہ تمہارا اس پہ احسان ہوتا ہے. اسی طرح جو انتظامی امور سنبھالنے والے ہیں ان کا احسان ہوتا ہے ادھر کے رہائشی اوپر, کہ وہ اپنا وقت نکال کے فی سبیل اللہ, اللہ کی رضا کی خاطر دین کے معاملات کے لیے وقت نکالتے ہیں کہ نہیں نکالتے؟ ورنہ تو ایک گھر میں بھی کوئی سربراہ نہ ہو تو وہ چل حساب کتاب ہوتا ہے تو پھر ہی نظام چلتا ہے. اب ہر ادارے میں یہ, جہاں حساب کتاب نہیں ہے وہ تو غبن فاش کر رہے ہیں, وہ تو حرام کے مرتکب ہیں. یہاں ایک ایک روپے کا حساب ہو تو وہ نظام ٹھیک چلتا ہے. یہ تھوڑی ہے امام صاحب کو جو دے گیا وہ ٹھیک دے گیا, حرام ہے اس کے لیے مسجد کا پیسہ استعمال کر لیا, دے گیا ہے مدرسے کے لیے اس نے جیب بھر لی, حرام ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ تھا وہ امام صاحب ہوں, مدرس ہوں, مؤذن ہوں, خطیب ہوں, یا وہ انتظامیہ کا کوئی فرد ہو. اور بہت ساری جگہوں پہ یہ بدماشی بھی شروع ہے
اللہ سے دعا گوئے اللہ ان کو ہدایت دے جو ایسا کام کرتے ہیں. مسجد کے پیسوں سے اپنے کاروبار چمکائے ہوئے, مدرسے کے پیسوں سے اپنے کاروبار, اور جھوٹی منطق کیا سناتے ہیں, جب کبھی ہمارے پاس آ جائیں گے واپسی نہیں کر دیں گے. تو تمہیں کس نے اس کی اجازت دی ہے؟ اسلام کی کاموں کے لیے تمہیں لوگوں نے امانت دار امین سمجھتے ہوئے ہیلپ کی, اور تم نے اسی سے اپنے کہ بلا یہ چل رہا ہے. آپ تو محسوس کر رہے ہوں گے پتہ نہیں یہ کیا کہہ رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے. ہم دعا گوئے اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے. شرعی مسئلہ ہے کہ مسجد کے پیسے پڑے 20-25 لاکھ کسی کے پاس اگر پڑے, کسی کے پاس اگر, تو مسجد کے حق میں ہی کاروبار نہیں ہو سکتا. چلے جا کے بندہ اپنے کاروبار کو لگا دے. ہم کہیں چلو فلاں بندے کو دے دیتے ہیں, جتنا پرافٹ آئے گا وہ مسجد کو دیں گے, اسلام میں ناجائز ہے. جب مسجد کے نفع کے لیے ان پیسوں سے کاروبار نہیں ہو سکتا, تو اپنی دکانداری چمکانا جائز ہوگا؟ پھر جھوٹی منطق ہمیں سناتے ہیں واپسی تو کرنی ہی ہے. تمہیں کس نے کہا کہ مدرسے کا پیسہ, مسجد اور وقف کا پیسہ اپنے کاروبار پہ لگاؤ؟ یہ کون سا اسلام ہے؟ اسلام تو اس کو حرام قرار دے رہا ہے. اسلام تو اس کو واللہ یعیدکم مغفرہ من فضلہ واللہ واسع علیم. اور جب تم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو, شیطان تمہیں ڈراتا ہے, محتاجی کا ڈر دلاتا ہے کہ غریب ہو جاؤ گے, اور اللہ فرماتا ہے نہیں, خرچ کرنا تمہارا کام ہے, بخش دینا میرے رب کا کام ہے. یہ دیکھو قرآن کا اسلوب, فرمایا واللہ یعیدکم مغفرۃ من, وہ کہتا ہے اللہ کی راہ میں نہ خرچنا ورنہ کیا ہو جاؤ گے, غریب. واللہ یعیدکم, اور اللہ تم سے وعدہ کرتا ہے کس چیز کا, مغفرۃ من, تم خرچ کے تو دیکھو میں تمہیں جہنم سے آزادی کا وعدہ کر دوں گا. اور فرمایا فقط بخشش تک نہیں, وہ فضلہ, ایک تو بخش دوں گا اور اپنے فضل کی بارش تمہارے اوپر برسا دوں گا. اور پھر فرمایا واللہ واسع علیم, اللہ بڑی وسعت والا ہے, اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آ سکتی, اور علیم بھی ہے, وہ جانتا بھی ہے کون کس ارادے سے خرچ رہا ہے, کون مال کو کیسے کما رہا ہے, کہاں خرچ کر رہا ہے, اور کس نیت سے خرچ کر رہا ہے. وہ اس کو بھی اول سے لے کر آخر تک رب کے خزانوں کی وسعت اتنی ہے, کائنات میں جتنے لوگ آ چکے ہیں آئیں گے, ہر بندے کے ذہن میں جتنی دولت آ سکتی ہے, اگر ہر بندہ او جناب آدم سے لے کر قیامت تک آخری بندے تک جتنا کوئی مانگنا چاہتا ہے, مثلا ایک بندے کے ذہن میں آئیے پورے ورلڈ کی جتنی دولت ہے وہ صرف میری ہو جائے, مثال ہے, باقی یہ تو کچھ بھی نہیں ہے رب کے خزانوں کے آگے. جتنا کوئی مانگے رب اس کو اتنا بھی دے دے, اگر تو روایات میں موجود ہے جتنا سمندر سے ایک چڑیا چونچ میں پانی لیتی ہے نا, اس پانی کی وجہ سے تو کچھ نہ کچھ سمندر میں کمی ممکن ہے جو چڑیا کی چونچ میں چلا گیا. لیکن رب کے خزانوں میں اول سے آخر تک ہر بندے کی خواہش کے مطابق بھی عطا کر دے تو اتنی کمی بھی نہیں آ سکتی. تبھی تو فرمایا واللہ واسع علیم, تو جو تمہیں کہہ رہا ہے میری راہ میں خرچ کرو, جب اس کے خزانوں میں وسعت ہے, جب وہ وعدہ کر رہا ہے کہ رب تمہارے صدقہ کرنے سے تمہارے مال کو گھٹنے, تو پھر شیطان سے ڈرنے کی کوئی ضرورت ہے کہ مال خرچ کیا تو غریب ہو جائیں گے, مال خرچ کیا تو غریب نہیں ہوتے. میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا, فرمایا کہ اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ, اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ. اب کرنا کیا ہے؟ پہلا جملہ دوزخ سے بچاؤ, واتقوا النار, یہ بخاری کے اندر, اپنے آپ کو دوزخ سے. یا رسول اللہ کرنا کیا ہے؟ فرمایا ولو بشق تمر, فرمایا چلو زیادہ پیسے نہیں ہے, زیادہ وسعت نہیں ہے, آدھی کھجوری تو اللہ کے راہ میں دے دو. واتقوا النار, فرمایا بچا لو اپنے آپ کو دوزخ سے.
ولو بسک تمر، اگرچہ آدھی کھجور ہی اللہ کے نام میں لے دو، میرے رب اس کی برکت سے تمہیں دوزخ سے بچا لے گا۔ اور حد ہو گئی اگلی حدیث میں، وہ بھی بخاری میں ہے، میرے آقا فرماتے ہیں چلو کسی سے، مفہوم حدیث، آدھی کھجور نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ممکن ہے کسی کے پاس آدھی، حد ہو گئی ہے، فرمایا کھجور کا چھلکا ہی صدقہ کر دے، میرے رب تجھے جہنم سے بچا لے گا۔ شرط یہ ہے کمائی حلال کی ہو، رضا رب کی ہو، کمائی حلال کی ہو، رضا رب کی ہو، پھر یہ فیض پہنچتا ہے، پھر یہ فیض پہنچتا ہے۔ رسول کریم رؤوف رحیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، مفہوم حدیث ہے، ہر روز جب سورج طلوع ہوتا ہے، جب سورج آفتاب اس دھرتی پہ اپنی کرنیں ڈالتا ہے، اپنی شعائیں اور حرارت پیش کرتا ہے، تو رب کے دو فرشتوں کی ہر روز ہی ڈیوٹی ہوتی ہے۔ کس وقت؟ جب سورج نکل رہا ہوتا ہے، جب سورج، وہ کیا کہہ رہے ہوتے ہیں، مالک جو لوگ اپنے مالوں کو تیرے راہ میں خرچ کرتے ہیں، جو لوگ اپنے مالوں کو تیری راہ میں خرچ کرتے ہیں، ان کو جلدی جلدی صلہ عطا فرما دے، ان کے مال میں وسعت اور برکت عطا فرما دے۔ یا اللہ جو لوگ شریعت کے مطابق مال سے شرعی حقوق پورے نہیں کرتے، اللہ کی راہ میں خرچتے، بخل سے کام لیتے ہیں، اے اللہ ان لوگوں کے مال کو تباہ و برباد فرما دے۔ یہ میرے آقا کی حدیث ہے۔ اور ان فرشتوں کی ڈیوٹی کس نے لگائی ہوئی ہے؟ جس نے بڑھانا یا کم کرنا ہے اسی رب نے یہ ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے۔ اور کب کب اعلان ہوتا ہے؟ ہر روز۔ کب کب ہوتا ہے؟ ہر روز اعلان ہوتا ہے کہ جو بندہ اللہ کی راہ میں خرچ رہا ہے، یا اللہ اس کو جلدی صلہ عطا فرما دے۔ اور صلہ کیا ہے؟ ابھی قرآن سے پڑھا، بخشش ہے وفضلہ، اور اضافی جو چیز عطا فرماتا ہے وہ اس کا فضل ہے۔ اب وہ کتنا ہے اس کو رب جانے یا مصطفیٰ جانے، ہم نہیں بیان کر سکتے، ہمارے پاس الفاظ ہی نہیں ہے۔ واللہ واسع علیم جو ہے، اس کی وسعت کی طرف ہمارے پاس الفاظ ہی نہیں ہے، ہمارے پاس الفاظ ہی نہیں ہے۔ رسول کریم رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں کہ سرکار مدینہ کا حرم شریف میں، بیت اللہ میں گزر ہوا۔ سرکار کا کہاں گزر ہوا؟ بیت اللہ میں۔ اور وہاں ایک شخص کو دیکھا جو یوں اپنے آپ پہ بیت اللہ کا غلاف ڈالے ہوا تھا، اس حالت، اس کے سر پہ کس چیز کا غلاف ہے، اور وہ چیخو پکار کر رہا ہے، گڑ گڑا رہا ہے، رو رہا ہے، زارو قطع کہہ کیا رہا ہے کہ اللہ تجھے اس گھر کی عزت و حرمت کا واسطہ، اس گھر کی عزت و حرمت کا واسطہ، میری بخشش فرما دے۔ یعنی کعبے سے اس کا جسم لگا ہوا ہے، کعبے سے اس کا، اور سرکار مدینہ نے اس کو فرمایا، او بندہ مومن، او بندہ تو یہ کیا کر رہا ہے، اس کعبے سے تو رب نے تجھے ہی زیادہ عزت عطا کی ہوئی ہے۔ حدیث ہے نا کہ کعبے کی بڑی شان ہے، لیکن ایک مرد مومن کی شان رب نے کعبے سے بھی زیادہ بنائی ہوئی ہے، اندازہ لگاؤ۔ سرکار نے ادھر اسی حدیث کو دوبارہ دہرایا، فرمایا کہ تو اس گھر کی حرمت اور عزت کی وجہ سے مانگ رہا ہے، مانا کہ اس کی بہت بڑی عزت ہے، لیکن تو اپنی عزت کے صدقے مانگنا، رب نے اس سے تیری عزت بڑھائی ہوئی ہے۔ ایک مومن کی شان کعبے سے زیادہ ہے۔ وہ رونے لگا، عرض کرنے لگا، جی میری اس سے شان زیادہ نہیں ہے، میں گناہگار ہوں، میں مجرم ہوں، بد کردار ہوں، فاسق و فاجر ہوں، یہ تو کامل مومن کی بات آپ کر رہے ہوں گے، اور میری ایسی حالت ہے، یا رسول اللہ میرے بڑے ہی گناہ ہے۔ میرے آقا نے فرمایا، تیرا گناہ ہے کیا؟ ذرا کان کھول کے سنے، وہ حضرات جو اپنے مال میں شریعت کے جتنے مالی حقوق ہیں وہ پورا کرتے ہوئے ڈر جاتے ہیں، اللہ کی راہ میں مال کو خرچ کرتے ہوئے جن کو غربت یاد آ جاتی ہے،
اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہوئے جن کو فقر و فاقہ یاد آ جاتا تھا ہم تو غریب ہو جائیں گے، وہ سارے رسول اللہ کا فرمان سنے۔ سرکار نے پوچھا کہ تیرا گناہ کیا ہے؟ تیرا تو شخص عرض کرتا ہے میرے پاس بہت زیادہ مال موجود ہے، اس زمانے کے اعتبار سے درہم بھی ہے، دینار بھی ہے، جانور بھی کثرت سے موجود ہے، لیکن یا رسول اللہ حالت یہ ہے جب کوئی آدمی آتا ہے نا میرے پاس اور کہتا ہے اسلام کو ضرورت ہے، اللہ کی راہ میں مال مفہوم ہے، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو، تو یا رسول اللہ میرے منہ سے آگ کے شعلے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کیا سمجھے آپ اس کا مطلب؟ میں اللہ کی راہ میں مال خرچ نہیں سکتا، جب مجھے کوئی کہتا ہے کہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کر مجھے بخار چڑھ جاتا ہے، مجھے غصہ آتا ہے اور میں رب کی بارگاہ میں اپنا مال نہیں خرچ سکتا۔ اب میرے آقا کریم نے جو وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین کا تاج پہنے ہوئے ہیں، آپ کے جملے اس شخص کے لیے کہ جو اللہ کی راہ میں کہا جائے اور خرچ نہ کرے، میرے آقا اس بندے کو فرماتے ہیں، فرمایا اور فاسق و فاجر مجھ سے دور ہو جا۔ کیا جرم تھا؟ کر سکتا ہے اللہ کی راہ میں لیکن کرتا نہیں ہے، دے سکتا ہے اپنی طاقت کے اعتبار سے لیکن شیطان اس کو ڈرائے ہوئے ہے کہ تو کیا ہو جائے گا، جیسے میں نے قرآن کی آیت کو پڑھا تھا اسی مناسبت سے، تو اللہ کے محبوب اس کو فرماتے ہیں او فاسق مجھ سے دور ہو جا، کہیں تیری اس بخل کی آگ میں تو مجھے نہیں دھرا کے رکھ دے، مجھے دور ہو جا، مجھ سے۔ اور پھر سرکار فرماتے ہیں اللہ کی قسم ہے تو کعبے کا غلاف تھامے ہوئے ہے نا کہ تیری بخشش ہو جائے، تو ہزار سال کے روزے بھی رکھے، سرکار نے رب کی قسم اٹھا کے فرمایا کتنے سال کے، اور ہزار سال تک نمازیں پڑھتا رہے، اللہ کی قسم ہے تیری بخشش نہیں ہو سکتی۔ وجہ کیا ہے کہ وہ بخیل تھا، وہ اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ۔ اس سے سبق لینا چاہیے ان مسلمانوں کو جو زکات صحیح معنوں میں ادا نہیں کرتے، اس سے سبق لینا چاہیے ان مسلمانوں کو کہ جن کے ارد گرد لوگ مستحق بیٹھے ہیں، کوئی بیچارہ غریب ہے علاج نہیں کرا سکتا، کوئی یتیم بیوہ مسکین ہے اس کے گھر میں فاقے ہیں اور یہ اتنا کر بھی سکتا ہے لیکن نہیں کرتا، اور جن لوگوں کو پتہ ہے کہ اسلام کو فلاں جگہ ضرورت ہے، کر سکتے ہیں لیکن نہیں کر سکتے فقر اور محتاجی کے ڈر سے، ان تمام کے لیے رسول اللہ کا یہ فرمان عبرت کا نشان ہے، فرمایا جو کر سکتا ہو اور نہ کرے وہ ہزار سال بھی روزے اور نمازیں پڑھے میرا رب اس کی بخشش نہیں فرمائے گا۔ یہ بخیل بندے کی بات ہو رہی ہے، اسی طرح ان لوگوں کو بھی ڈرنا چاہیے جو اپنی بیوی بچوں کو آسانی سے کھلا پلا سکتے ہیں، کیونکہ وہ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے ہی ہے، اس کا ثواب بھی وہی ہے، اور وہ بخل کی وجہ سے گھر والوں پہ آسانیاں، لیکن ان آسانیوں کا یہ مطلب ہرگز کوئی مطلب کہ ان کو بازاروں میں گھمانا پھرانا شاید مراد ہو رہا ہو، شاید او ایسے ماحول میں جا کے ان کو کھانے کھلانا اور پلانا جہاں بے پردگی کے بازار عروج میں ہیں، یہ بات ہرگز نہیں ہو رہی، بات ہو رہی ہے نان و نفقہ کی دنیا میں، جس چیز کی گھر میں ضرورت ہے اسلام بھی اس کی اجازت دیتا ہے اور بندہ کر بھی سکتا ہے لیکن بخل کے مارے کرتا نہیں ہے۔ ایک تعداد ہے مسلمانوں میں جو اپنے بیوی بچوں کے ان حقوق پہ ڈاکہ ڈالے ہوئے ہیں، ان سب کو بھی یہ حدیث پہنچ رہی ہے، ان سب کو بھی یہ حدیث مبارکہ پہنچ رہی ہے، انہیں خدا کا خوف کرنا چاہیے، آج نہیں تو کل آخر مرنا ہے کہ نہیں مرنا، جب نکاح کر ہی لیا ہے تو اللہ نے بیوی بچہ کے نام نفقہ ہمارے اوپر فرض کیا ہوا ہے، اپنی طاقت کے مطابق ہمیں پورا کرنا ہی، یہ کسی پہ احسان نہیں ہے، یہ کسی پہ احسان، جی میں جو کام کرنا چاہتا ہوں مجھے وہ نہیں ملتا، تو اسلام میں تو صرف اتنا ہے، حدیث بخاری ہے،
یہ حلال روزی کا کام تجھے کہا گیا تو یہ آپ کی شان کے خلاف ہے، یہ حلال روزی کمانے کا ذریعہ بتایا گیا تو یہ بھی آپ کی شان کے، اسلام میں تو اتنا ہی ہے۔ میرے آقا نے فرمایا کہ کوئی شخص کلہاڑی لے اور جنگل کی طرف رخ کرے، وہاں سے لکڑیاں کاٹ کے بازار میں بیچ کے اپنا گزارا کر لے، کسی کے اوپر بوجھ بننے سے فرمایا کئی درجے یہ بہتر ہے۔ اور ہم تو یہ بھی نہیں کریں گے، وہ بھی نہیں کریں گے۔ آج کے نوجوانوں کی جو حالت ہے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، کیونکہ یہ ان کی عزت کے کیا ہے، خلاف ہے۔ میرے آقا کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ سیدتنا عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ عنہما کی سخاوت کا اندازہ لگانا، آپ کی بارگاہ میں، اور اس وقت آپ خود روزے کی حالت میں تھی، اس وقت آپ خود روزے کی حالت میں تھی، 180,000 درہم، 110 درہموں کا بنتا ہے 2,500 روپیہ آج کل کی دولت کی طرف ہم اگر اس کو تبدیل کریں، اور یہ ہے 180,000 درہم۔ آپ کی بارگاہ قدسیہ میں جناب عبداللہ بن زبیر نے بھیجا، سرکار کی بیوی جو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے ظاہری طور پہ پردہ فرما چکے تھے، تو آپ نے اپنی نوکرانی کو فرمایا کہ مدینہ میں اعلان کرو جو غریب ہے وہ باہر لین میں آ جا، تو آپ نے تقسیم کرنا شروع کر دیا۔ یقین جانے 1 درہم بھی اپنی ذات کے لیے نہیں بچا کے رکھا، 180,000 درہم سارے اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیا۔ جب شام ہوئی تو آپ کی نوکرانی کہتی ہے کچھ تو اپنی افطاری کے لیے بھی بچا کے رکھا ہوتا، افطاری کے لیے گھر میں کوئی چیز پیسے نہیں۔ آپ فرماتے ہیں تو نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا تھا، کوئی 1 درہم ہم رکھ لیتے، چلو کھجورے منگوا کے افطاری کر لیتے۔ ان کے صدقے کا یہ عالم ہے، اور ہم زکات تک کے اوپر ڈاکو بن کے بیٹھے رہے، ہم جو فرض ہے زکات اس کو دیتے ہوئے بخار چڑھ جائے تو کیا مسلمان کا یہی سیوا؟ رسول کائنات فخر موجودات علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، مفہوم حدیث ہے کہ صدقہ کرو، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو، یہ تم سے بری موت کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے۔ سرکار کی حدیث مبارکہ ہے، سرکار علیہ السلام فرماتے ہیں کہ صدقہ کر کے اپنے مریضوں کا علاج کرا لو، اللہ کی راہ میں مال خرچ کر کے اپنے مریضوں کا۔ سرکار فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا صدقہ کرو اور مستقبل میں آنے والی مصیبتیں تم سے رب دور کروا دے گا، تم سے رب مستقبل میں آنے والی مصیبتیں دور فرما دے گا۔ اور اس کی بہت ساری جزئیات ہیں، میں نے آپ کو شروع میں بھی کہا کہ بہت ساری جگہوں پہ مال خرچ کرنا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا کہلاتا ہے۔ ان میں سے جس مقصد کے لیے ہم یہ موضوع لائے آپ سب کے سامنے ہے، آپ کے ادارہ میں ایک بلڈنگ بن رہی ہے، ادارہ کی کیا بن رہی ہے، اور اس کو بھی اس وقت ضرورت، اس کو بھی اس وقت کیا ہے، ضرورت ہے۔